چلے جو کعبے سے کوفے کی سمت ابن علی، تھا خونی سال کا آغاز 61 ہجری، تھا 681 و سن اس کے مطابق عیسوی، ہاں اسی سال میں قربان ہوئی ہے آل نبی۔ سنو سناتا ہوں دلچسپ واقعہ تم کو، جو مخالف کے ہوئے شاید کس طرح دیکھو۔ جبالا نام کا ہے ایک مقام، اے لوگ میرے حسین وہاں سے بڑے پھر آگے تو ہوئے تھے۔